پڑھتا ہوں بہت زیادہ لوگوں نے اس کلام کی فرمائش کی عربی کلام ہے اور کسی بھی عربی کا لکھا ہوا اردو کلام کعبے کے بدر الدین جان تم پہ کرو ہوں درود آئیے مل کر پڑھتے ہیں ماشاء اللہ کافی جوابی آواز ہے الحمد للہ ہر محفل کی طرح یہاں پورے جواب بڑا زبردست مل رہا ہے لیکن جو پیچھے صحن میں لوگ ہیں وہ تھوڑا سا کم بول رہے ہیں چاہتا ہوں کہ وہ بھی میرے ساتھ پڑھے تاکہ در و دیوار بھی گواہ ہو جائیں کہ آپ کا پہچانے والے ذمے مصطفیٰ کر رہے ہیں چمنستان کرم کی